پنجاب حکومت نے اراکین پنجاب اسمبلی سے بجٹ تجاویز برائے مالی سال 2019-20 کے لیے طلب کر لی ہیں۔ وزیر خزانہ مخدوم ہاشم جواں بخت نے تجاویز کے لیے تمام اراکین کو باقاعدہ ایک فارم دے دیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے یاسین ملک سے۔ جی یاسین، اراکین پنجاب سے بجٹ تجاویز برائے مالی سال 2019-20 کے لیے تجاویز مانگ لی ہیں۔ وزیر خزانہ مخدوم ہاشم جواں بخت نے تجاویز کے لیے تمام رکن کو باقاعدہ ایک فارم بھی دے دیا ہے۔ تجاویز فارم پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں آج تقسیم کیا گیا۔ بجٹ تجاویز فارم ہر رکن کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنا نام، ضلع اور حلقہ کے بعد مختلف محکمہ کو ترجیحی نمبر دیں، اور ہر محکمے کو ایک سے لے کر مختلف نام نمبر دیے گئے ہیں تاکہ وہ پتہ چلے کہ وہ ان کے نزدیک کون سا محکمہ زیادہ ترجیح لحاظ سے پہلے نمبر پر ہے۔ جی شکریہ یاسین ملک، تفصیلات سے آگاہ کر